बर्फ पिघल गई, फ्लोर मिल्स एसोसिएशन और हुकूमत के दरमियान डेड लॉक खत्म। आटे की हड़ताल 10 रोज के लिए मौखर। चेयरमैन FPR की फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के नुमाइंदगान से मुलाकात। विद होल्डिंग टैक्स के खात्मे से मुतअल्लिक तहफ़्फ़ुज़ात सुने। हुकूमती कमेटी ने जुमेरात को इजलास बुला लिया। चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन आसिम रजा कहते हैं कि हड़ताल खत्म नहीं, आर्जी तौर पर मौखर की। शहर में 3 रोज से आटे की सप्लाई बंद थी। नए बजट के बाद तामीराती सनत को बड़ा झटका। सीमेंट की बोरी की सरकारी कीमत 1360 रुपये मुकर्रर, मार्केट में 1500 रुपये तक फरोख्त। अव्वल दर्जे की 1000 ईंट की कीमत 15,200 रुपये हो गई। सरिये की कीमत 2,45,000 से 2,55,000 टन तक जा पहुंची। उधर सीमेंट के डीलर्स ने भी टैक्सों के खिलाफ हड़ताल की कॉल दे दी। लाहौर चैम्बर के इजलास में किसी भी कंपनी का माल उठाने से इनकार। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का 25 जुलाई को हड़ताल का ऐलान। पहले पंजाब और फिर खैबर पख्तूनख्वा में हड़ताल होगी। मुतालबात मंजूर न हुए तो मुल्क भर में पहिया जाम होगा। सदर गुड्स ट्रांसपोर्टर्स नबील महमूद तारिक की प्रेस कॉन्फ्रेंस। टोल टैक्स में बेतहाशा इजाफा खत्म, कस्टम हुक्काम की नाजायज चेकिंग रोकने का मुतालबा। गिरा फरोश माफिया बेलगाम, 70 प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट नाकाम। शहर में दूध 160 की बजाय 200 रुपये किलो फरोख्त, दही 180 की बजाय 220 रुपये किलो तक बेचा जा रहा है। रोटी भी सरकारी दामों दस्तयाब नहीं। उधर ब्रायलर गोश्त के दाम भी आउट ऑफ कंट्रोल। चिकन की कीमत 9 रुपये किलो फिर से बढ़ गई। सरकारी रेट 519 रुपये किलो मुकर्रर। वाल्टन रोड प्रोजेक्ट के तामीराती कामों में गैर मामूली ताखीर। CBD हुक्काम ने प्रोजेक्ट की तामीर पर फोकस कर लिया। शहरियों को आमदरफ्त में मुश्किलात का सामना। मंसूबे में शामिल एक डिस्पोजल स्टेशन 10 रोज में ऑपरेशनल होगा। दूसरा 14 अगस्त को चालू कर दिया जाएगा। नवाज शरीफ IT सिटी का टेंडर खुल गया। कांग्रेट और एडको के ज्वाइंट वेंचर ने 14.7% कम बिड दी। मैक्सन्स कंपनी बिड डालने में नाकाम रही। 6 अरब 92 करोड़ रखी गई। मजमूई तौर पर टावर की लागत पर 22 अरब का तखमीना लगाया गया है। हुकूमत पंजाब का कॉलेज प्रिंसिपल्स की तायुनाती को शफाफ बनाने का फैसला। 1420 कॉलेजेस में मुस्तकिल प्रिंसिपल्स की तायुनाती का तरीक़ाकार तब्दील। तायुनातियों का अमल ऑनलाइन होगा। उधर एजुकेटर्स का सोशल सिक्योरिटी अलाउंस लेने का इंकिशाफ। मुस्तकिल ना होने के बावजूद 13 साल से अलाउंस की वसूली। हुकूमत का 14,000 एजुकेटर से रिकवरी करने का फैसला। एजुकेटर्स मुस्तकिली के लिए 13 साल से ख्वार। तुलबा के लिए खुशखबरी, प्री मेडिकल वाले तुलबा भी इंजीनियरिंग कर सकेंगे। एक्ट में तरमीम। पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल ने मंजूरी दे दी। पहली दफ़ा प्री मेडिकल के तुलबा को दाखिले की इजाज़त। इंजीनियरिंग में एडमिशन से पहले मैथ सब्जेक्ट की 8 हफ्तों की ट्रेनिंग लेना लाजिम। सरकारी मुलाजमत हासिल करने के लिए डॉक्टर्स का इम्तिहान लेने का फैसला। मुकाबले के इम्तिहान के जरिए मुस्तकिल भर्ती किया जाएगा। पब्लिक सर्विस कमीशन ने 900 डॉक्टर्स की भर्ती का अमल शुरू कर दिया। उधर महकमे सेहत ने शादमान हेल्थ सेंटर बंद कर दिया। डायग्नोस्टिक सेंटर के तमाम मुलाजमीन मुअत्तल। अमला ना होने से इलाज की फराहमी रुक गई। महकमे सेहत के हुक्काम ने चंद रोज कबल सेंटर का दौरा किया था। वज़ीर आला पंजाब का यौम आज़ादी से सोलर पैनल की तकसीम शुरू करने का फैसला। 200 यूनिट वाले सार्फिन को मुफ्त सोलर पैनल दिए जाएंगे। 500 यूनिट इस्तेमाल करने वालों को सोलर पैनल 10% अदायगी पर मिलेंगे। सोलर पैनल की बिलासूद अदायगी 5 साल में और फ्राहमी बैंकों के जरिए होगी। पंजाब हुकूमत लेबर लॉज में तौसी को तैयार। ज़री और तामीराती शोबे में बच्चों से काम लेने पर पाबंदी होगी। हुकूमत का दोनों शोबों को लेबर कानून में शामिल करने का फैसला। मजदूर हुकूमती सहूलियात के हकदार होंगे। महकमे लेबर जल्द हुकूमत को ड्राफ्ट इरसाल करेगी। ताजपुरा के मकीन महंगी बिजली लोड शेडिंग के खिलाफ सरापा एहतजाज। मर्दो ख्वातीन की लेस्को के खिलाफ नारेबाजी। उधर उमर टाउन में लटकते बिजली के तार मौत की दावत देने लगे। इलाका मकीन खौफ में मुब्तला, मसाइल पैदा होने लगे। तकनीकी खराबी की सूरत में बिजली के तारों की मुरम्मत इंतहाई मुश्किल हो गई।
اقبال ٹاؤن کے پارک بلاک کا پارک تالاب بن گیا، کئی فٹ تک بارش کا پانی جمع، بچوں نے پارک کو سوئمنگ پول بنا لیا۔ سرکولر روڈ پر واقع اکبری گیٹ پبلک پارک سے بھی بارش کا پانی نہیں نکالا جا سکا۔ جوہر ٹاؤن ای بلاک کے پارک میں بھی پانی جمع، علاقے میں مچھروں کی بہتات کا خدشات۔ نیو مزنگ مسجد کبریٰ کے قریب نصب واٹر فلٹریشن پلانٹ خراب، علاقہ مکین پانی کے لیے دور دراز کے علاقوں میں جانے پر مجبور۔ چونگی احمد صدو کا واٹر فلٹریشن پلانٹ بھی عدم توجہی کا شکار، کھنڈر کا منظر پیش کرنے لگا۔ بجلی چوری کے مقدمات درج کرنے کی شرح 25,000 سے بڑھ گئی، 11,000 بجلی چوری کے چالان سماعت کے لیے بھجوا دیے گئے۔ کیسوں کی تعداد بڑھنے پر سیشن جج نے ایڈیشنل سیشن جج عابد علی کی کورٹ کا اضافہ کر دیا، سماعت کرنے والے ججوں کی تعداد 11 ہو گئے۔ ہائی کورٹ کے ججز کی سینیارٹی از سر نو مرتب، چیف جسٹس عالیہ نیلم تیسرے سے پہلے نمبر پر آ گئی، جسٹس شجاعت علی دوسرے، جسٹس علی باقی نجفی تیسرے نمبر پر چلے گئے، جسٹس عابد عزیز شیخ کا ججز سینیارٹی میں چوتھا نمبر، جسٹس صداقت علی پانچویں اور جسٹس شمس محمود مرزا چھٹے نمبر پر موجود۔ پنجاب اسمبلی کے باہر سنی اتحاد کونسل کی عوامی اسمبلی کا اجلاس، فارم 45 کے مطابق جیت کے دعوے داروں نے حلف اٹھایا۔ اسپیکر عوامی اسمبلی نے اجلاس ملتوی کر دیا۔ پی ٹی آئی عدت نکاح کیس میں بانی اور بشرا بی بی کی سزائے معطل ہونے پر خوش، اب فیصلوں میں آزادانہ پن نظر آ رہا ہے۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بھچر کا رد عمل۔ آئین ہار گیا، بیگمات جیت گئیں، لاڈلے کی محبت ہر چیز پر غالب آ گئی، ایک پارٹی کے لیے اتنا پیار کیوں ہے؟ نواز شریف کو خیالی تنخواہ نہ لینے پر سزا دی گئی، وزیر اطلاعات عظما بخاری کی پریس کانفرنس۔ کوئلے کے کانکنوں کی اجرت 37,000 کرنے کی منظوری، معذور کانکنوں کی ماہانہ امداد 8500 سے بڑھا کر 15,000 کرنے کی منظوری۔ مائنز لیبر ویلفیئر کمشنر ریاض چودھری کی زیر صدارت اجلاس، ایکسائز ڈیوٹی کی وصولی کے لیے 2300 ملین کا ہدف مقرر۔ پی ایم نے کہا 24 جولائی کو ہیلتھ کیئر کمیشن کے باہر احتجاج اور دھرنے کا اعلان، ڈاکٹرز اور سول سوسائٹی کے نمائندے شریک ہوں گے۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے عہدیداران کی پریس کانفرنس، صدر اشرف نظامی نے کہا کہ مطالبات منظور نہ ہونے پر لائحہ عمل طے کریں گے۔ سیلاب سے بچاؤ کے لیے پیشگی انتظامات، کمشنر لاہور کا حاجی کوٹ شاہدرہ بند کا دورہ، راوی میں پانی اور سیلابی ہنگامی انتظامات پر بریفنگ۔ کمشنر نے کہا کہ ماحولیاتی تبدیلی کے تحت امکانی اور پیشگی انتظامات ناگزیر ہیں، محکمہ آبپاشی، روڈا، ضلعی انتظامیہ، ریسکیو متحرک ہیں۔ مزار حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کو 9 محرم الحرام کو غسل دیا جائے گا، سیکریٹری اوقاف ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے غسل کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ آصف اعجاز، رفیق نور وٹو، شیخ جمیل سمیت دیگر شخصیات بھی ہمراہ تھیں۔ سیکریٹری اوقاف نے داتا دربار کے ترقیاتی کاموں کا بھی جائزہ لیا۔ 6 محرم الحرام کی مناسبت سے شہر بھر میں مجالس، امام بارگاہ، گلستان زہرا، ایبٹ روڈ سے شبی جھولا حضرت علی اصغر برآمد، عزاداروں کی نوحہ خوانی اور ماتم۔ امام بارگاہ کاشانہ عباس ٹاؤن شپ میں مجلس اعضاء مولانا مظہر عباس نقوی نے فضائل و مصائب اہل بیت بیان کیے۔ شبی ذوالجناح برآمد ہوئی۔ لاہور میں آج 416 مجالس ہوئیں۔ پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات، سی ٹی او عمارہ عطر بھی متحرک۔ ازمیر ٹاؤن میں بین المسالک پیغام حسین علیہ السلام کانفرنس، چیئرمین سنی علماء فورم علامہ اصغر عارف چشتی نے صدارت کی۔ سید اویس الرحمان گیلانی، قاسم علی قاسمی، علامہ حسین گولروی کی شرکت، علامہ حافظ کاظم رضا نقوی، مولانا اختر سیالوی، مولانا علیم اطہر خان بھی آئے۔ ایم پی اے میاں مرغوب احمد کا پی پی 173 کا دورہ، اسلام پورہ پانڈو اسٹریٹ میں 9 اور 10 محرم کے جلوس کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اے سی سی ٹی رائے بابر، ندیم شاہ سمیت دیگر بھی ہمراہ تھے۔ ایم پی اے ملک شہباز کھوکھر کا ٹاؤن شپ امام بارگاہ کا دورہ، سیکیورٹی انتظامات دیکھیں۔ صوبائی وزیر رمیش سنگھ اروڑہ کی مسیحی نوجوان کے گھر آمد، اہل خانہ سے تعزیت۔ مارشل یعقوب کو چند روز قبل قتل کر دیا گیا تھا۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ ذمہ داروں کو کٹہرے میں لے کر آئیں گے۔
CCPO لاہور کی زیر صدارت اجلاس، زیر تفتیش مقدمات، خواتین بچوں سے متعلقہ جرائم کا جائزہ، ناقص کارکردگی پر DSP انویسٹیگیشن گجرپورہ سول لائنز گلشن رابی اور ٹاؤن شپ کی جواب طلبی۔ ادھر SP ڈولفن شامیر خالد کی زیر صدارت محرم کے جلوسوں پر اجلاس۔ محفوظ سفر اور حادثات کا سدباب، سٹی ٹریفک پولیس نے روڈ سیفٹی ایجوکیشن کا دائرہ کار وسیع کر دیا۔ روڈ سیفٹی ٹیم یونٹ کا بند روڈ پر سیمینار، SP ٹریفک صدر شہزاد خان کی خصوصی شرکت، ڈرائیورز کو آڈیوز ویڈیوز کی مدد سے بنیادی قوانین بتائے گئے۔ جناح اسپتال کے آرتھوپیڈک یونٹ 1 میں میٹنگ، ڈاکٹرز کی ہڈیوں جوڑوں کی سرجری کے کیسز پر گفتگو، پروفیسر عرفان صدیقی، ڈاکٹر رضوان لودھی، پروفیسر سجاد گرایا، پروفیسر شفقت اور پروفیسر باقر کی شرکت۔ آبادی کے عالمی دن کی مناسبت سے سیمینار، محکمہ بہبود آبادی اور TCI گرین سٹار نے اہتمام کیا۔ شہریوں کو خاندانی منصوبہ بندی کی افادیت سے آگاہ کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ آفیسر مظہر اقبال کا خاندانی منصوبہ بندی پر زور۔ ریل اسٹیٹ سیکٹر کو انڈسٹری کا درجہ دیا جائے، حکومت اضافی ٹیکسوں کو فوری ختم کرے۔ آل لاہور ریٹیلرز ایسوسی ایشن کی پریس کانفرنس، اکبر چودھری، میاں مبشر سعید، میاں نعیم، خالد بٹ اور میاں شاہد کی شرکت۔ سمر اسکول کے چوتھے ایڈیشن کی فائنل نمائش، ننھے تاریخ دانوں کے لیے تاریخ، ثقافت اور عجائب گھر کی اہمیت پر لیکچر، طلباء نے آرٹ ورک کے ذریعے تخلیقی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔